پیارے بھائی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ماشاء اللہ ہمارا سریکی بھائی آیا اور سرگودے والی سائڈ پہ یہ لے کے جا رہے ہیں بکریاں، ماشاء اللہ پیور راجن پوری آپ دیکھیں، اور ڈالا بھی آ گیا، انٹرویو بھی لیتے ہیں، کہاں پہ لے جائیں گے مال ادھر سامنے کر یار بکریاں پلو اندر آ جاؤ اندر۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو تو بھی ایسے ٹھیک ہے۔ آپ کا نام کیا ہے؟ ناظم حسین۔ ملازم تو کہاں سے آئے ہو؟ کوٹو۔ تو کون سی جگہ سے؟ تو وہ فارم کہاں پہ بنایا ناظم؟ فارم کہاں پہ بنایا آپ نے؟ پیر جگو موڑ۔ ادھر کس کے نام سے مشہور ہے؟ ادھر ہی ہے تو ادھر کس کا پوچھے جہاں بکریاں دیکھنے آئے جو دوست ہیں؟ عبدالرزاق کا۔ اور ماشاءاللہ یہ آج 7 تاریخ ہے، 7 تاریخ 2019 نیو ویڈیو۔ ابھی یہ ڈالا بھی آ گیا، اس سے جی ڈال لے کے دیکھے، تھوڑا پیچھے کرو، یہ ابھی لوڈنگ پہ۔ ہاں ہاں یار، یہ میں لڑے نے کٹ دیا ڈوڈو بکریاں، جلدی کرو۔ وہ کھڑے ہیں تو سارے جنے کٹو اندر بکریاں، جلدی دیو۔ یہ بھی ماشاء اللہ جا رہی ہیں ساری، انہوں نے گوٹ فارمنگ کے لیے لیے، اور بھی لیے ہیں ادھر کھڑی ہیں، اور بریڈر بھی ادھر ہی کھڑے ہیں۔ ابھی یہ صرف بکریاں جو ہے نا یہ لے کے جا رہے ہیں آپ کے سامنے الحمد للہ۔ ایم صابر گوٹ فارم ڈیرا غازی خان، اگر کسی بھائی نے لینی ہے آپ آئیں، ان شاء اللہ آپ کو بھی اچھی چیزیں اور بالکل مناسب رینج میں ملیں گے۔ اور یہ چن چن کے لیے ایسے ہے نا، چن چن کے گی دے ماشاء اللہ سارے بکرا۔ چل یار بسم اللہ پڑھ دو، ابھی کرتا ہے بکرا دینا تم آگتا کرے نا مجھے خراب کر گیا سر۔ چل یار ماشاء اللہ بالکل مناسب رینج میں ہم نے لیے ہیں، اور جائز ریٹ میں ساری بڑی بکریاں ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، چل یار چل ٹوٹل 14 بکریاں، 14۔ چل یار پکڑ سر، پلا لے گانا سٹیا والا، ہاں تو بھی ٹھیک ہے، پکڑا پکڑا۔ او پکڑا یہ ماشاء اللہ بھی لوڈ ہو جائیں گے، لے آ لیں